بسم اللہ الرحمن الرحیم انسائیڈ فیکٹس کے تمام معزز ناظرین کو السلام علیکم۔ اللہ تعالیٰ شر کو شر سے لڑا کر خیر لائے گا۔ انتہائی اہم اور امریکہ کی جانب سے طالبان کی حمایت کا ایک بڑا اعلان ہے۔ طالبان کی حکومت کو اس وقت حقیقی حکومت جانتے ہیں، یہ کہنا تھا امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن کا۔ ان کا کہنا یہ تھا کہ طالبان اس وقت افغانستان کی حقیقی حکومت ہیں، انہوں نے پرتشدد بغاوت کے ذریعے اقتدار حاصل نہیں کیا بلکہ خانہ جنگی میں بالادستی حاصل کی ہے۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ بہت جلد امریکہ طالبان کے ساتھ سفارتی تعلقات قائم کرے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ امریکہ نے بڑی امداد کا بھی اعلان کر دیا ہے۔ اور اس کے ساتھ یہ بھی آپ کو بتا دیں کہ بہت جلد امریکہ طالبان کو اسلحہ بھی دے گا، کیونکہ واضح طور پر یہ بتا دیں کہ امریکہ اس وقت افغانستان کو روس یا چین کے حوالے نہیں کرے گا، کیونکہ امریکہ جانتا ہے کہ پورے اس خطے میں اگر کوئی ان سے ٹکر لینے والا ہے تو واحد افغان طالبان ہیں، اور اگر یہ کیک ہم نے ایسے ہی چھوڑ دیا تو روس یا چین اسے استعمال کر سکتا ہے۔ لہٰذا افغانستان میں افغان طالبان کی حکومت کو مکمل سپورٹ اگر ملے گی تو وہ امریکہ کی جانب سے ملنے والی ہے۔ آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں، کیونکہ آپ کی رائے ہمارے لیے قیمتی ہیں، آپ اپنی آرا سے ہمیں ضرور آگاہ کریں۔ اللہ حافظ۔